امکانی متغیر کی اقسام ٹائپس آف پروبیبلٹی ویریبلز امکانات کے اعتبار سے متغیر کی دو اقسام ہیں جو درج ذیل ہیں منقطع متغیر ڈسکریٹ ویریبل یہ ایسا متغیر ہے جو معلوم و محدود حد تک تغیر پذیر ہو سکتا ہے جاری متغیر کنٹینیوس ویریبل جاری متغیر سے مراد ایسا متغیر ہے جس کی حد نامعلوم و غیر محدود ہو آبادی اور نمونہ پاپولیشن اینڈ سیمپل آبادی پاپولیشن تحقیقی اصطلاح میں آبادی سے مراد ایسے افراد ہیں جو ایک یا ایک سے زیادہ یکساں خصوصیات کے حامل ہوں نمونہ تحقیقی اصطلاح میں نمونے سے مراد تحقیقی آبادی کا ذیلی حصہ ہوتا ہے جسے تحقیقی مشاہدے کے لیے منتخب کیا جاتا ہے نمونے کے حجم کا انحصار شرکاء کی دستیابی پر ہوتا ہے جس کا دار و مدار تحقیق کی نوعیت پر ہے امکانی اور غیر امکانی نمونے امکانی نمونے پروبیبلٹی سیمپل امکانی نمونہ ایک ایسی تکنیک ہے جس کے ذریعے تحقیقی آبادی کے تمام افراد کو تحقیق کا حصہ بنایا جاتا ہے یا نمونے کے حتمی امکانی حجم کا تعین کیا جا سکتا ہے غیر امکانی نمونے نان پروبیبلٹی سیمپل غیر امکانی نمونے ایک ایسی تکنیک ہے جس کے ذریعے تحقیقی آبادی کے چند افراد کو تحقیق کا حصہ بنایا جاتا ہے یا نمونے کے امکانی حجم کا حتمی تعین نہیں کیا جا سکتا